हमें ज्वाइन किया अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के साबिक मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम साहब ने। मुनीर साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मुनीर साहब 7 मई को जब पाकिस्तान और इंडिया के दरमियानी जंग का आगाज़ हुआ था, पाकिस्तान तो उस दिन से ही क्लेम कर रहा है कि हमने उनके 5 तैयारे गिराए, लेकिन इंडिया की तरफ से ऐसा कोई क्लेम नहीं आया था। लेकिन अब उनके एयर चीफ कह रहे हैं कि हमने पाकिस्तान के 5 तैयारे और एक उनका स्पाई प्लेन गिराया था। आपकी नज़र में 3 माह बाद इस बयान की कितनी अहमियत है? जी देखें, ये तो मेरे ख़्याल में बेवकूफ़ी है कि मोदी हुकूमत ने उनकी जो एयर फोर्स का वाइस मार्शल है उससे ये कहलवाया है। ये बिल्कुल खुली झूठ है। अगर कोई इस किस्म की बात होती तो पहले क्यों नहीं की? उन्होंने 3 महीने के बाद में इस किस्म के क्लेम करना, ये मेरे ख्याल में ये तो हिमाकत है और इंटरनल कवर अप के लिए ये कर रहे हैं। तो हमें इसको दुनिया में कोई इसमें क्रेडिबिलिटी नहीं देखी जाएगी। और इस पूरे एपिसोड में हमने देखा इंडिया की तो एक अरसे से कोशिश रही है कि पाकिस्तान को आइसोलेट करे, लेकिन देख रहे हैं कि पाकिस्तान के जो इंटरनेशनल ताल्लुकात हैं वो इस वक्त बेहतर है, कतरे बेहतर है, लेकिन इंडिया के लिए बड़े प्रॉब्लम्स हैं। खासतौर पे जो अमेरिका की तरफ से जो उनके ऊपर टैरिफ आयद किए जा रहे हैं, इसकी वजह आपको क्या नजर आती है? क्या भारतीय और खासतौर पर मोदी हुकूमत की जो खारजा पॉलिसी थी उसका ये फेलियर है, या जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स है उसका शिकार हो गया इंडिया इस वक्त? इसमें दोनों चीज़ें, दोनों वजूहात हैं। हिंदुस्तान ने बिल्कुल इंटरनेशनल सिचुएशन को मिसरीड किया था और उन्होंने समझा था कि जब वो ये पहलगाम का इंसिडेंट हुआ है तो जो पूरी पुरानी कहानी है वो दोहरा कर उन्होंने पाकिस्तान पे हमला करना है और पूरी दुनिया उनको सपोर्ट करेगी। ये बिल्कुल गलत असेसमेंट थी, तो ये पहली गलती थी। दूसरी, फिर जो पाकिस्तान पे हमला किया उनको कोई एहसास नहीं था कि हमारे पास जवाब क्या है उसका। और जब उनके 6 तैयारे गिरे हैं उस रात में तो वहाँ घबराहट हो गई, एयरफोर्स को ग्राउंड कर दिया। उसके बाद में ड्रोन्स भेजे, हमने ड्रोन्स को न्यूट्रलाइज किया। उसके बाद में उन्होंने मिसाइल अटैक किए, ब्रह्मोस मिसाइल को इस्तेमाल किया जो ड्यूल यूज़ है, जो जिसमें डेंजर है, वो यूज़ किया। उसका जवाब हमने दिया। फिर दुनिया को समझ आई कि ये एस्केलेशन हाथ से निकल जा सकती है। दोनों न्यूक्लियर ताकतें हैं, तो उसमें फिर इंटरवेंशन हुई है। अमेरिका ने इंटरवेंशन की है, सऊदी, बाकी दूसरे ममालिक ने भी की है। और हिंदुस्तान ने फिर, जब हमने 10 तारीख को सुबह में जो हमला किया उसके बाद में उन्होंने समझ आई कि हम और आगे नहीं बढ़ सकते हैं, तो उन्होंने फिर सीज़ फायर मान लिया और जो ट्रंप साहब ने इंटरवेंशन की उसके तहत माना। तो ये अभी इनकार करना, झूठ बोलना, इससे अपने आप को उन्होंने फंसा दिया है, डिप्लोमेटिकली और पॉलिटिकली इंटरनली फंसा दिया है, और डिप्लोमेटिकली अमेरिका के साथ फ्रिक्शन पैदा की है। ट्रंप साहब को जो इनकार किया है और उसके बाद में उन्होंने देखा उसका इम्कान क्या हुआ है। जो स्टेप्स, अमेरिका बड़ी ताकत है, सुपर पावर है, और हिंदुस्तान ने ये समझा नहीं कि उनको अमेरिका की ज़्यादा ज़रूरत है, अमेरिका को उनकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। ये अनइक्वल रिलेशनशिप है, ये उनको समझ नहीं आई। वो समझते थे कि जी अमेरिका बिल्कुल डेस्परेट है हिंदुस्तान की दोस्ती के लिए, पर अमेरिका ने दिखाया कि जी अगर रिलेशनशिप वो हिंदुस्तान चाहता है तो ये इक्वल रिलेशनशिप नहीं होगी। अमेरिका सुपर पावर है, हिंदुस्तान रीजनल पावर है। तो ये गलतियों की वजह से हिंदुस्तान ने अपने आप को एक बहुत मुश्किल कोने में फंसा दिया है। और अब हिंदुस्तान की तरफ से मुनीर अकरम साहब कोशिश की जा रही है, मोदी साहब चाइना जाएंगे, शायद अब ये एक कोशिश है कि जियोपॉलिटिकली चाइना के एक मैसेज दिया जाए अमेरिका को कि अगर आपके साथ मिलकर हम चाइना को काउंटर नहीं करेंगे तो फिर हम चाइना की तरफ जाएंगे। आपके ख्याल में इससे कोई दबाव होगा, अमेरिका पे कोई दबाव आ सकता है? क्योंकि अगर ट्रेड की सिर्फ बात की जाए तो चाइना और भारत का ट्रेड
جو ہے وہ تقریباً 118 بلین کا ہے، لیکن چائنا کا سرپلس ہے. بھارت کو $100 ارب کا تقریباً ڈیفیسٹ ہے چائنا کے ساتھ. تو اکنامکلی تو شاید فائدہ نہ ہو، لیکن کیا کوئی دباؤ آئے گا امریکہ کے اوپر اس سے؟ میرے نہیں خیال میں جی. دیکھیں، ہندوستان اور چین کے جو تعلقات ہیں ان میں تجارت ہو رہی ہے، اور وہ چین اچھے تعلقات چاہتا ہے ہندوستان کے ساتھ. پر ہندوستان یہ ماننے کے لیے نہیں تیار نہیں ہے کہ چین میں اور ہندوستان میں کوئی مقابلہ نہیں. چین کی اکانومی 5 طرف ٹائمز ہندوستان کی ہے. ہندوستان نے اپنے آپ کو ایڈورٹائز کیا کہ ہم چین کا رائیول ہیں، ہم چین کے ایکول ہیں، اور ہم چین کے ساتھ ہم رائیولری کریں گے. یہ ہندوستان کی سائیکی میں ہے. یہ جو مودی حکومت ہے یہ اس کی سائیکی میں ہے کہ جی ہم ہندوستان چین کی طرح بن جائے گا بڑا پاور. ان کو بہت سال لگیں گے، ڈیکیڈز لگیں گے اتنی بڑی طاقت بننے کے لیے. تو جب تک انہوں نے ماننا پڑے گا کہ چین کے ساتھ ان کی کوئی ایکوالٹی نہیں ہے. اگر وہ مان جاتے ہیں تو چین کے ساتھ تعلقات اچھے ہو سکتے ہیں. پر وہ نہ وہ ماننے کے لیے تیار ہیں، نہ یہ ماننے کے لیے تیار ہیں کہ جی امریکہ سے جو تعلقات ان کے ہوں گے وہ ایکول تعلقات نہیں ہوں گے. امریکہ will always be senior partner in any partnership. یہ تو ہندوستان کی یہ ڈائلیما یہ ہے کہ نہ وہ امریکہ کو بڑی طاقت ماننا چاہتے ہیں، نہ وہ جو چین کے ساتھ رائیولری ہے ان کی وہ چھوڑنا چاہتے ہیں. اور اب کیا انڈیا کے پاس ریلیف کا امریکہ کی طرف سے یہی آپشن رہ گیا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ اور پیوٹن صاحب کی بات طے ہو جائے اور یوکرین کی جنگ بندی ہو جائے، جس پہ آبویسلی یورپ کے اور یوکرین کے خود کے بڑے خدشات ہیں؟ جس قسم کے اسٹیٹمنٹ سامنے آئے تھے پیوٹن صاحب کی جانب سے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسٹرن یوکرین کا حصہ ہمیں دے دے تو پھر جنگ بندی ہو سکتی ہے. تو ایک تو یہ بتائیے گا کہ آپ کو یہ جنگ بندی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور کیا اگر یہ ہوتی ہے تو پھر جو امریکہ دباؤ ڈال رہا ہے انڈیا کے اوپر سے کہ آپ رشیا سے تیل نہ خریدیں، وہ دباؤ کم ہو جائے گا اور پھر معاملات شاید بہتر ہو جائے؟ یہ دیکھیں، جو جنگ ہے، یوکرین کی جو جنگ ہے، وہ اس کو بند کرنا بڑا مشکل ہوگا. بہت اختلاف ہے ویسٹرن پوزیشن، یورپین پوزیشن میں اور روسی پوزیشن میں بہت اختلاف ہے. اس کو برج کرنا مشکل ہوگا میرے خیال میں. پر ہندوستان ابھی میرے خیال میں یہ دب جائے گا. انہوں نے جو امریکہ نے جو تیل کے اوپر انہوں نے لیویز لگائی ہیں، ہندوستان جا کے میرے خیال میں جا کے امریکہ سے یہی کہے گا کہ جی ہم کم کر دیں گے لینا، تھوڑی ہمیں ٹائم دیجئے، ہم کم کر دیں گے تیل لینا، تو آپ یہ ٹیرفز ہمارے اوپر سے ہٹا دیں. یہ ان کی کوشش یہ ہوگی. ان کی جو تجارت میں جو اگریمنٹ ہے اس میں اور مسئلے ہیں. ایگریکلچر کی جو ایشو ہے وہ زیادہ ہندوستان کے لیے مشکل ہے اوپن کرنا ایگریکلچر سیکٹر. تو وہ نیگوسیشن تو جاری رہیں گی. ہندوستان کوشش کرے گا کہ وہ واپس امریکہ سے تعلقات بہتر کر دے. کس نہ کس طریقے سے انہوں نے ڈھونڈنا ہے کوئی راستہ کہ ٹرمپ صاحب کی جو ناخوشی ہے اس کو ختم کر سکیں. تو ہندوستان کی جو لابی ہے واشنگٹن میں وہ بھی کام کر رہی ہے، اور بہت سارے جو لوگ ہیں جو چاہتے ہیں ہندوستان اور امریکہ کے تعلقات بہتر ہوں وہ بھی کام کر رہے ہیں. تو ہم نے دیکھنا ہوگا کہ کس طرح سے ان کی ڈپلومیسی کیسے چلتی ہے. پر اس وقت وہ مشکل میں پڑ گئے ہیں. اور سر آپ کے جو ایکسپیرینس ہے اس سے بتائیے گا، کیونکہ آپ ڈپلومیٹک سرکلز میں ایک عرصے سے ہیں، کہ یہ ہمیں ایک سیکھنے کو ملتا ہے کہ پرسن ٹو پرسن ریلیشن شپس جو ہے نا وہ بڑے اچھے بھی ہو سکتے ہیں لیکن بہت خراب بھی ہو سکتے ہیں. جیسے کہ مودی اور ٹرمپ صاحب کے ریلیشن شپ میں ہم دیکھ رہے ہیں، جو اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ریلیشن شپ ہوتے ہیں وہ زیادہ مستحکم ثابت ہو سکتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے ایک سیکھنے کو بھی ہے اس میں کہ ٹرمپ صاحب آج اگر پاکستان کے حوالے سے بھی بڑی فلیٹری کر رہے ہیں تو یہ بدل بھی سکتا ہے کل کو. جی دیکھیں، جو انٹر اسٹیٹ تعلقات ہوتے ہیں وہ ہر وقت ٹرانزیکشنل ہوتی ہیں. تو اس وقت ہماری ڈپلومیسی بہت صحیح چلی ہے. ہماری ملٹری کیپیبلٹی نے ہمیں کریڈیبلٹی دی ہے ہماری ڈپلومیسی کو، اور ہم نے ڈپلومیٹکلی یہ دونوں امریکہ سے اور چین سے اور دوسرے ممالک ہیں ان سب سے ہم نے اپنے تعلقات اچھے رکھے ہیں، اپنی حیثیت سمجھ کے تعلقات اچھے رکھے ہیں. تو اس کا ہم نے فائدہ اٹھانا ہے. ہندوستان نے اپنی مغروری میں
انہوں نے بہت ساری غلطیاں کی۔